ابھی جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ خان صاحب کو غیر قانونی طور پر گرفتار کر لیا گیا اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ عدالت میں کسی کو گرفتار کیا گیا ہے کیونکہ عدالت میں وہ ضمانت لینے کے لیے آیا تھا تو یہ حکومت جو ہے بالکل سارے اس کے کام غیر آئینی ہے غیر قانونی ہے جو الیکشن نہیں کر رہے جو دوسرے بالکل وہ کچھ نہیں مانتے وہ بس اپنے انا اس نے ایک پکڑی ہے کہ بس ہم الیکشن نہیں کراتے ہم ظلم کریں گے جس کے ساتھ انہوں نے کیا آج دیکھو عمران خان سابقہ وزیر اعظم ہے جس طرح اس کو پکڑا گیا ہے جس طرح اس کو لے جا کے گاڑی میں بیٹھایا ہے جو تشدد اس پہ ہوا ہے تو ہم اس کی پرزور مذمت بھی کرتے اور تب تک ہم ادھر کھڑے ہوں گے جب تک ہمارے لیڈر کو رہا نہ کیا جائے یا ہمارے اوپر سے ابھی تک ہمیں اوپر سے کوئی نئی اطلاع ملی ہے کہ آپ یہ کرو ابھی ہم خود نکلے اوپر سے ہمیں جو بھی اطلاع جائے گی انشاءاللہ ہم وہی کریں گے خیر دے ادھر ایک لڑکا تھا سادہ کپڑوں میں تھا پتہ نہیں پولیس والا تھا یا دوسرا کوئی پتہ نہیں کون سے محکمے کا تھا انہوں نے فائرنگ اس لیے کی کہ یہ لوگ منتشر ہو جائے ڈرانے کے لیے انہوں نے کام کیا پھر لوگوں نے ان کو پکڑ لیا اور پکڑ کے وہ پھر پولیس والے لے گئے ہمارا ایک ساتھی جو ادھر گیا ابھی تھانے میں اور معلومات بھی ہو جائے گا اس کا کہ کون ہے پولیس کا بند ہے دوسرے کوئی ایجنسی کا بند ہے یہ لوگوں کو منتشر کرنے کے لیے انہوں نے اس طرح واقعہ کیا فائرنگ کی ڈائریکٹ فائرنگ کی لیکن اللہ نے رحم کیا لوگ بچ گئے اور اس کو پولیس والے ابھی تانے لوگوں سے بچا کے تانے لے گئے ابھی پتہ چل جائے گا کہ کون ہے کون نہیں ہے نہیں نہیں انشاءاللہ اللہ تعالی نے رحم کیا سب کچھ آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ بھی تھانے جا کے معلوم کر لیں کہ یہ بندہ کون تھا آیا پولیس کا تھا کسی اور جگہ تھا انتشار کیونکہ ہم یہاں نکلے اپنے صدر صاحب کی کال پہ اپنے قائد کی کال پہ اور امن احتجاج کرنے یہ ہماری احتجاج خراب کرنے کے لیے نکلے ہیں تو آپ بھی کائنڈلی پتہ کر لیں کیونکہ ہم یہ جگہ چھوڑ کے نہیں سکتے آپ کائنڈلی جا کے پتہ کر لیں کہ یہ بندہ کون تھا ہمارے ایک آدھ بندے وہاں ہیں لیکن صرف کنفرم کرنے کے لیے کہ آپ بھی میڈیا بھی ہمارے ساتھ بیک اپ کر لے اور اس پہ ایف آئی آر ہو جائے ایسے ایک بندہ یہاں سے نہیں بھاگا بلکہ سب نے اس کو مل کے پکڑا ہے اور پولیس کے حوالے کی ایک بندہ نہیں بھاگے اور نہ بھاگے گا اور ابھی اور بھی بندے آ رہے ہیں ابھی تو صرف کال ہوئی ہے ابھی آپ دیکھیں گے ہزاروں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ پورے پاکستان میں انشاءاللہ نکلیں گے اپنے قائد کے لیے نہیں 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 یہ ڈرنے والے نہیں ہیں ہمارا قائد بھی ڈرنے والے نہیں ہے اور نہ ان کے کارکن ڈرنے والے ہیں یہاں سارے ڈٹ کے کرے ہیں آپ نے دیکھا جس طرح کی فائرنگ ڈائریکٹ فائرنگ ہوئی ایک بندہ نہیں بھاگا بلکہ اور بھی لوگ آ رہے ہیں تو انشاءاللہ کوئی بھاگے گا نہیں سارے کھڑے ہوں گے اپنے قائد کے لیے آئین کے لیے آئین کی حکمرانی کے لیے عمران خان کے لیے پاکستان کی عوام کے لیے سارے کھڑے ہیں انشاءاللہ خوشی سے یہ سارے لوگ گرفتاری دیں گے یہ یہاں گرفتاری سے نہیں ڈرنے اور بھی لوگ آ رہے ہیں کوئی نہیں ڈر رہا ہے نہ گولی سے بھاگیں گے نہ گرفتاری سے بھاگیں گے انشاءاللہ یہاں کھڑے رہیں گے ثابت قدم رہیں گے یہاں پہ یہ تو قبل از وقت ہوگا کہنا لیکن جو بھی عناصر ہیں یہاں یہ احتجاج
پرامن طریقے سے ہو رہا تھا اس کو خراب کرنے کے لیے یہ لوگ آئے تھے منتشر کرنے کے لیے آ رہے تھے شکریہ